सर सैयद गुजरात कहलाने वाले नवाबजादा सर फजल अली खान, इन्होंने पाकिस्तान बनने से पहले इस खित्ते को तालीम से रोशनास करवाया। जागीरदारी निजाम में वडेरा शाही को तो ये सूट ही नहीं करता था कि उनके लोग तालीम हासिल करें। तालीम तरक्की का सबसे बड़ा जरिया है। तालीम का ना होने से मुराद ये है कि आप तरक्की के सफर में आगे नहीं बढ़ रहे। गुजरात के शहर में सिर्फ 2 छोटे छोटे स्कूल मौजूद थे, मुसलमानों का स्कूल मौजूद ही नहीं था। उस वक्त लोगों को कायल करना कि आप तालीम की तरफ आएं मुश्किल अमर था। ये खुशकिस्मती की बात है कि एक नवाब घराने के फर्द ने तालीमी खिदमात का बीड़ा उठाया। उन्होंने 1914 में जिम्मेदार एजुकेशनल एसोसिएशन जो है वो कायम की। यहाँ पर पहला स्कूल उस वक्त शीशा वाला दरवाजा में एक किराए की बिल्डिंग में शुरू किया गया। तो सर सैयद अहमद खान के मिशन को गुजरात में एक नए तरज पर नवाब फजल अली ने जो है मुतारफ करवाया, जिसकी वजह से लोगों ने सर सैयद गुजरात भी कहते हैं। जिम्मेदार कॉलेज आज भी एक बड़ा इदारा है। उसका मकाम मर्तबा हमारे अहद में बाकी इदारों से तकाबल करते हुए हम किसी तौर पर भी कमतर नहीं समझते हैं। उसी की रोशनी से तालीमी सफर जो है गुजरात का जा रहा है। आप देख रहे हैं सब तक न्यूज और मैं हूं गुजरात से अब्दुल सामिर। नाज़रीन, गुजरात के सर सैयद गुजरात कहलाने वाले नवाबजादा सर फजल अली खान की कब्र मुबारक पर मैं इस वक्त मौजूद हूं। इन्होंने पाकिस्तान बनने से पहले इस खित्ते को तालीम से रोशनास करवाया। मेरे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर मीडिया एंड पब्लिशर शेख अब्दुल रशीद साहब। उनसे जानेंगे कि तालीमी मैदान था, उसमें इनका क्या किरदार अदा किया और इनको सर सैयद का खिताब था वो क्यों दिया गया। पहले तो आपका शुक्रिया अब्दुल सलाम कि आपने आज नवाब सर फजल अली की बरसी के मौके पर जो 30 अक्टूबर को होती है इस गुफ्तगू का एहतमाम किया है और हम अपने नाजरीन को उनके हवाले से कुछ मालूमात फराहम करना चाहेंगे। 1857 की जंग आज़ादी के बाद हिंदुस्तान का जो मंजरनामा है वो बदलना शुरू हुआ। उस मंजरनामे में ख़ास तौर पे हम जैसे जो देहाती इलाके हैं वहाँ पर मुसलमानों ने मजमूई तौर पे जो तालीम का मकाते किया था उसके असरात कुछ ज़्यादा गंभीर हुए और मुसलमान ख़ास तौर पे तालीम से दूरी इख्तियार करते चले गए। तो मुसलमानों का वो जो तालीमी या खानदगी की शरह है वो बहुत कम होती चली गई। ज़ाहिर है कि तालीम तरक्की का सबसे बड़ा ज़रिया है। तालीम का ना होने से मुराद ये है कि आप तरक्की के सफ़र में आगे नहीं बढ़ रहे थे और ये एक लम्हा फ़िक्रिया था पूरी कौम के लिए, ख़ास तौर पे हम जैसे लोगों के लिए। गुजरात का जो उस वक़्त का तसव्वुर है उसमें देखिए कि गुजरात के शहर में सिर्फ 2 छोटे छोटे स्कूल मौजूद थे। एक सनातन धर्म स्कूल था जो हिंदुओं का स्कूल था और एक मिशन स्कूल था जो ईसाई स्कूल था। मुसलमानों का स्कूल जो है वो कोई मौजूद ही नहीं था। तो मुसलमान जो बिलअमूम तालीम से उस वक्त दूरी ही इसी बुनियाद पर इख्तियार किए हुए थे कि 1857 की जंग आज़ादी के बाद अंग्रेज़ का निज़ाम तालीम आया है तो उस अंग्रेज़ के निज़ाम तालीम में वो हिस्सा नहीं लिया करते थे। ज़्यादा दिलचस्पी के साथ मदरसे के निज़ाम से वो वाबस्ता रहे। इसकी वजह से उस वक्त लोगों को ये आगाही फराहम करना और फिर उन्हें कायल करना कि आप तालीम की तरफ आएँ वो एक मुश्किल अमर था। लेकिन उससे भी ज़्यादा मुश्किल अमर ये था कि उस वक्त गुजरात में तालीम की शरह 1% से ज़्यादा नहीं थी। उसमें देहाती एरियाज़ जो हैं उनमें तालीम इसलिए भी मुश्किल थी कि उस वक्त शहर में कोई रेजिडेंशियल स्कूल नहीं था और ज़ाहिर है उस वक्त ज़राए मुवासलात इतने आसान नहीं थे कि लोग आसानी के साथ गुजरात आके पढ़ सकते। फिर जो गुजरात के दोनों स्कूल थे वो मिडिल स्टैंडर्ड के स्कूल थे और उन स्कूलों में भी हॉस्टल की फैसिलिटी मौजूद नहीं थी। तो एक मुश्किल मरहला था। इसी मुश्किल मरहले में है नवाब सर फजल ने ख़ुद भी तालीम हासिल की हुई थी और फिर उसी तनाज़र में जब उन्हें इस इलाके की ज़ैलदारी मिली और वो जो यहाँ के सियासी और समाजी ओहदों पर फाइज हुए तो उन्होंने सबसे पहले इस इलाके की तालीमी खिदमात का जो है वो सोचना शुरू किया। ये बड़ी अचंभे की बात है, हैरान कुन बात है कि उस वक्त जागीरदारी निज़ाम में जो वडेरा शाही थी, वडेरा शाही को तो ये सूट ही नहीं करता था कि उनके लोग तालीम हासिल करें, तालीम की रोशनी से मुनव्वर हों और फिर ज़ाहिर है उन्हीं के सियासी निज़ाम को चैलेंज कर दें। इसलिए हम दूर दराज के देहातों में देखेंगे कि तालीमी तहरीकें हैं वो नज़र नहीं आती हैं। ये खुशकिस्मती की बात है कि एक नवाब घराने के, एक जागीरदार चौधरी घराने के फ़र्द ने तालीमी खिदमात का जो है बीड़ा उठाया। उन्होंने 1914 में यहाँ पर जिम्मेदार एजुकेशनल एसोसिएशन जो है वो कायम की और फिर उसी बुनियाद पर उसी के तहत यहाँ पर पहला स्कूल जो है कोल्ड स्ट्रीम स्कूल, जिसे उस वक्त शीशा वाला दरवाज़ा में एक किराए की बिल्डिंग में शुरू किया गया और कायम की गई। कोल्ड स्ट्रीम उस वक्त डिप्टी कमिश्नर गुजरात थे, उन्हीं के नाम पर वो स्कूल जो है उस वक्त उन्होंने कायम किया गया और फिर उसके लिए रेजिडेंट्स की सहूलत फराहम करने के लिए 12 दरी में उसका हॉस्टल जो है वो कायम किया और उसी एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से उन्होंने
بعد ازاں زمیندار اسکول کی تحریک جو ہے وہ چلائی اور پھر تھورنبرن کے ذریعے اس عمارت کا جو قیام ہے وہ ممکن ہوا اور پھر اسی کا ہاسٹل جو ہے یہاں پہ تعمیر کیا گیا. اسی سلسلے کی کڑی کو انہوں نے بڑھاتے بڑھاتے، چونکہ ان کا تصور جو ہے وہ کالج کا تصور تھا اس وقت بھی، وہ خود علی گڑھ سے فارغ التحصیل تھے یا علی گڑھ یونیورسٹی میں پڑھتے رہے، تو وہاں کا جو مشن ہے سر سید کا وہ اس کو لے کے آئے تھے، اسی سے متاثر ہوئے تھے. علی گڑھ تحریک کے کردار جو تعلیمی کردار ہے اسی کی بنا پر انہوں نے یہاں پر اس کی داغ بیل ڈالی تھی. تو پھر انہوں نے 1925 میں یہاں پر زمیندار اسکول کی بنیاد ڈالی. تو اس کے بعد انہوں نے آہستہ آہستہ اس کو مڈل اور پھر ہائی اسکول بنوایا اور اس کے بعد انہوں نے کالج کا سوچنا شروع کیا. تو 1937 میں گورنر جو ہیں پنجاب کے وہ جب گجرات آئے تو ان کے سامنے کالج کی قرارداد جو ہے پیش کی گئی، انہوں نے اس کی منظوری دی اور پھر سپتمبر 1937 میں کالج جو ہے اس کی منظوری ہوتی ہے اور کالج کا قیام عمل میں آتا ہے. تو سر سید احمد خان کے مشن کو گجرات میں ایک نئے طرز پر نواب فضل علی نے جو ہے متعارف کروایا، جس کی وجہ سے لوگوں نے سر سید گجرات بھی کہتے ہیں. اور آپ جہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ زمیندار کالج کی جو بلڈنگ ہے یہ علی گڑھ کے نقشے پر ہی قائم کی گئی. اس کا نقشہ بھی بالکل ویسا ہی ہے، اس کے مین گیٹ سے اس کی راہداریاں جیسے نظر آتی ہیں ویسے ہی اس کے نقشے کو وہ ترتیب دیا گیا. تو ان کا ویژن بہرحال سر سید احمد خان سے بہت متاثر تھا. ان کی ملاقاتیں علی گڑھ میں وقار الملک صاحب سے، نواب محسن الملک سے اور بہت سے دوسرے لوگوں سے جو ان کے ہم اثر ہیں، مولانا ظفر علی خان جیسے علی گڑھ کے فارغ التحصیل ان سے رہی تھی. تو اسی ویژن کو لے کے انہوں نے گجرات میں اپنے جاگیرداروں کو، وڈیروں کو، گجرات کی چودراہٹ کو جو ہے اکٹھا کیا اور اس کے لیے سر سید کی طرز پر ہی فنڈ ریزنگ بھی کی. اسی لیے لوگ جو ہیں انہیں جو سر سید گجرات بھی کہتے ہیں. اس کی فنڈ ریزنگ میں انہوں نے کسی شرم، کسی عذرداری کو جو ہے وہ کسی چودراہٹ کو راہ کی رکاوٹ نہیں بننے دیا، بلکہ اس تعلیمی مشن کے لیے انہوں نے ہر قسم کی مشکلات بھی برداشت کی، اس میں اپنا رول بھی ادا کیا اور اپنی جو ان کی سرکاری سطح تھی، ان کی جو سیاسی اور سماجی مرتبہ تھا، اس کو بھی ان تعلیمی خدمات کے لیے وہ بروئے کار لائے اور بالآخر ایک بڑا کالج جو ہے گجرات میں قائم ہوا. اس وقت راولپنڈی کے گورڈن کالج اور لاہور کے گورنمنٹ کالج کے درمیان جی ٹی روڈ پر کوئی اور بڑا تعلیمی ادارہ ہی موجود نہیں تھا. سو نہ صرف گجرات بلکہ آدھے وسطی پنجاب کا جو ہے بڑا مرکز جو ہے وہ زمیندار کالج رہا. تو نواب سر فضل علی کی جلائی اس شمع نے تعلیمی حوالے سے پاکستان کے قیام سے پہلے اور بعد ازاں بہت حد تک جو ہے وہ گجرات کے سخنوروں کی بستی کے جو کی شناخت ہے اس کو قائم و دائم رکھا اور اس میں اپنا بھرپور کردار کیا. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ آج بھی ملک بھر میں بڑی بڑی بیوروکریٹک پوسٹوں پر، بڑی فوجی پوسٹوں پر، بڑے سرکاری اور سماجی عہدوں پر، بڑی جو علمی خدمات ہیں ان حوالے سے جو بڑے بڑے نام ہیں وہ سارے زمیندار کالج سے ہی فارغ و تحصیل ہیں. اور جب ان کا نام پاکستان کی خدمات میں آتا ہے تو اس کار خیر میں بہرحال جو ایک حصہ ہے وہ نواب سر فضل علی کا بھی ہے. اور اسی وجہ سے آج ایک دفعہ پھر ہم 1942 میں 30 اکتوبر 1942 کو وفات پانے والے نواب سر فضل علی کی قبر پہ بیٹھ کے ہم اس کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ ان کے اس کار خیر کو قبول فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے کہ انہوں نے گجرات کے مقام و مرتبے کو بڑھانے کے لیے، گجرات کی نسلوں کو تعلیم سے روشناس کرانے کے لیے اور ان کے تعلیمی کردار کی بنیاد پر تعمیر و ترقی کے نئے سفر کی جو بنیاد رکھی تھی، آج اس پر گجرات رواں دواں ہے. 1937 میں جب اس کی بنیاد رکھی گئی تب کا اور آج کے زمینداروں میں کیا فرق ہے؟ ہمارے ہاں قیام پاکستان سے پہلے اور بعد ازاں اداروں کے نشیب و فراز کی اپنی داستانیں، اپنی کہانیاں ہیں. ظاہر ہے کہ اس وقت اس کی جو اغوا کاری ہے، اب دیکھیں جب یہ کالج قائم ہوتا ہے تو اس وقت زمیندار اسکول کے جو پہلے ہیڈ ماسٹر ہیں وہ ممتاز ماہر تعلیم تھے سید شبیر حسین بخاری، وہی اس کے پہلے پرنسپل بنے. لیکن اس کے باوجود اپنے ویژن کے مطابق جو پہلے پرنسپل کا انتخاب کیا جناب نواب سر فضل علی نے، وہ ڈاکٹر جہانگیر خان کا تھا، جو پاکستان کے ممتاز کرکٹر ماجد جہانگیر خان کے والد تھے اور اس وقت انگلستان سے پڑھ کر آئے تھے اور وہ ایک جدید تعلیم یافتہ شخص تھے. ان کو اس وقت گجرات جیسے شہر میں لانا اور پھر ان کی نگرانی میں نئی تعلیمی اصلاحات متعارف کروانا ایک ایسا معیار دینے والی بات تھی جس نے آگے چل کر تاج محمد خیال اور جی سرور جیسے لوگوں کو اس کالج سے وابستہ کیا. اور پھر چلتے چلتے یہ سفر قیام پاکستان کے بعد چودھری فضل حسین تک ایک سے بڑھ کے ایک ماہر تعلیم، دلچسپی رکھنے والے شخص یا تعلیم دوست شخصیت جو ہیں وہ اس کی پرنسپل رہیں. معاف کیجئے گا کہ چودھری فضل حسین کے بعد شاید زمیندار کالج جو ہے اس میں پرنسپل تو آتے رہے لیکن اس نشست کے مطابق، اس سیٹ کے مطابق کو بڑا تعلیمی ویژن رکھنے والا شخص جو ہے وہ اس کی باغ دوڑ نہیں سنبھال سکا، جس کی وجہ سے اس کی حیثیت ایک محض سرکاری ادارے کی سی ہو کے رہ گئی ہے. اور جس طرح باقی دیگر کالجوں کو کچھ انتظامی زوال کا سامنا کرنا پڑا، اسی طرح زمیندار کالج کو بھی
शायद उसका जवाल का सामना करना पड़ा हो, लेकिन इज्तमाई मुआशरती जवाल में ज़मींदार कॉलेज आज भी एक बड़ा इदारा है। उसका मकाम व मर्तबा हमारे अहद में बाकी इदारों से तकाबल करते हुए हम किसी तौर पर भी कमतर नहीं समझते हैं। तो ज़मींदार कॉलेज अपने सफ़र में, अपने तालीमी खिदमात के सफ़र में कभी भी समाज की रफ्तार से पीछे नहीं रहा, समाज की रफ्तार से आगे ही अपना किरदार अदा करता रहा है। मैं देखता हूँ कि आज भी ज़मींदार कॉलेज के लोगों को बहरहाल नवाब सर फजल अली से उसकी तालीमी इस्लाहात के साथ दिलचस्पी है। इस कॉलेज से जुड़ना लोग जो हैं वो, इस कॉलेज का तालिब इल्म होना, इस कॉलेज का उस्ताद होना फ़ख्र का बाइस समझते हैं। तो यही इस कॉलेज का मकाम है, दर्जा है कि जिसकी बुनियाद पर हम इसे समाज का एक आला तबके का इदारा समझते हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि नवाब सर फजल अली खान ने इतना बड़ा नाम गुजरात में पैदा किया, मगर आज के नवाब गुजरात के कहाँ? अब्दुल सलाम नवाब सदा ख़ानदान के जो बुज़ुर्ग थे, सिख अहद में बड़े करीबी वो सिख हुक्मरानों के थे नवाब अमीर बख्श साहब। उसके बाद उनके साहबजादे चौधरी सुल्तान अली ज़ैलदार जो है वो करार पाए, जो नवाब सर फजल अली के वालिद थे। और उस दौर के सियासी इंतज़ामी अमूर में इलाके के मुतलकुल अनान जागीरदार थे, चौधरी थे, वो एक बड़े ज़ैलदार थे। उसके बाद नवाब सर फजल अली और इनके भाई जो हैं मोहम्मद ख़ान, ये भी मोहम्मद ख़ान जो पेरोशा ज़ैल के ज़ैलदार थे, ये लोगों ने भी अपना एक मंझा हुआ किरदार अदा किया। ये वो लोग थे जो रिप्रेजेंट करते थे सरकारी इंतज़ामी अमूर में हुकूमत को। वो न सिर्फ उस वक्त समाजी मरतबे पे फाइज थे, उन्हें उन्हीं समाजी रुतबों की बुनियाद पर, अंग्रेज़ी सरकार की खिदमात की बुनियाद पर 1857 की जंग आज़ादी में जिस तरह इन्होंने यहाँ पर उनको सिपा फराहम की अपने नौजवानों की, और जिस तरह कर्ज दिया, फिर वो सिलसिला 1914-15 के बाद जो है जंग अज़ीम अव्वल और जंग अज़ीम दौम में भी जा रहे। तो इस ख़ानदान ने अंग्रेज़ सरकार के साथ जो तल्लकदारी कायम की, उनकी खिदमात सर अंजाम दी। देखें, 1857 की जंग आज़ादी में चिप ख़ानदान ने जब दखुआ जैसे गाँव पर अपना हमला किया, तो उस जंग की इस इलाके में रोकथाम के लिए इस घराने ने अपने नौजवानों को, 1000 से ज़ायद नौजवानों को मुतहर्रिक किया, जो बाद दिल्ली तक भी गए। तो उस बुनियाद पर इस ख़ानदान ने कुर्बत हासिल की कि इस इलाके में 1857 की जंग आज़ादी के असरात मुरतब नहीं होने दिए। और वो सिलसिला फिर इनको करीब से करीब तरजह लेते जाता रहा अंग्रेज़ हुकूमत के। और वो अंग्रेज़ी निज़ाम हुकूमत जो हुक्मरानी जो था, उसमें जो इलाकाई रिप्रेजेंटेटिव थे, उनकी ताकत जिस तरह की थी, वो उस नवाब ख़ानदान की जो है वो उस वक़्त की ताकत भी थी। तो और इनको उस वक़्त आप देखें कि जैसे फजल अली साहब हैं, उनके बाद ज़ैलदारी के बाद जब ये पढ़ के आते हैं, नवाब फजल अली ख़ुद उस वक्त मिशन स्कूल में पढ़ते हैं। ये अपने चाचा अमीर बाज के साथ गुजरात आ जाते हैं। आबाई तौर पे इजनाला में इनकी पैदाइश होती है। गुजरात में ये अपने चाचा के साथ रिहाइश पजीर होते हैं। और फिर चूँकि ये अभी बहुत छोटे थे, 4 साल की उम्र में थे, 1876 में इनके वालिद चौधरी सुल्तान जो है वफ़ात पा गए। चौधरी नवाब फजल अली के हवाले से एक दिलचस्प अमर ये भी है कि तारीख़ की किताबों में इनकी तारीख़ पैदाइश के हवाले से भी बहुत सारी कहानियाँ मौजूद हैं। एक दोस्त ने उनकी तारीख़ पैदाइश 1866 लिखी है, कुछ लोगों ने इनको 1881 की तारीख़ पैदाइश लिखा है। एक कहानी नवीस ने तो 1881 में इनकी तारीख़ पैदाइश लिखी और 1885 में उनको मैट्रिक का इम्तहान भी पास करवा दिया, जो कि गैर मंतकी लगता है। लेकिन जो गज़टियर है गुजरात का, उसके मुताबिक जो है इनकी तारीख़ पैदाइश 1872 है, जिसमें ये पैदा हुए। और ये इसलिए भी करीने क्यास लगती है कि जब 1876 में इनके वालिद की वफ़ात होती है, तो तारीख़ की किताबों में दर्ज है कि उस वक्त इनकी उम्र कम बेश 4 साल थी। तो अगर 1872 उनकी तारीख़ पैदाइश जो है वो मानी जाए, तो 1876 में वो 4 साल के ही वो होते हैं। इसलिए जो दुरुस्त तौर पे इनकी तारीख़ पैदाइश है वो 1872 ही है। उसके बाद ये मिशन स्कूल से तालीम हासिल करते हैं मिडल तक। उस वक्त चूँकि मिशन स्कूल मिडल तक ही था। उसके बाद ये फौरी तौर पे लाहौर चले जाते हैं, जहाँ से मैट्रिक का इम्तहान पास करते हैं। मैट्रिक का इम्तहान पास करके जब आते हैं, तो इनके चचा अमीर बाज उस वक्त इन्हें लेके डिप्टी कमिश्नर गुजरात के पास जाते हैं। और जाहिर है कि उस वक्त इन लोगों को ही मुख्तलिफ सरकारी ओहदों पर जो है वो फाइज किया जाता था। तो उन्होंने कहा कि अब इनके लिए क्या करना चाहिए। तो डिप्टी कमिश्नर ने मशवरा दिया कि देखें, ये तालीम में दिलचस्पी रखते हैं, तो इन्हें आला तालीम के लिए अलीगढ़ जैसे अदारे में पहुँचाना चाहिए। उन्हीं के कहने पर इनको फिर अलीगढ़ जो है वो भेजा गया। जब ये मिशन स्कूल में थे, तो ये तालीमी अमूर से ज़्यादा खेलों में दिलचस्पी रखते थे। और क्रिकेट टीम के कप्तान थे उस वक्त मिशन स्कूल की टीम के भी। तो क्रिकेट इनका उनका बल्कि उस वक़्त की अशराफिया का मरगूब खेल था कि जो वो लोग खेला करते। जब ये अलीगढ़ गए, तो वहाँ भी ये तालीम में दिलचस्पी लेने से ज़्यादा वहाँ की क्रिकेट टीम में दिलचस्पी लेने लगे। और वहाँ की क्रिकेट टीम के बहुत अच्छे खिलाड़ी रहे। ये मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के वो जूनियर थे उस इदारे में, अलीगढ़ में।
بعد ازاں اپنی انہی ایکٹیویٹیز کی وجہ سے شاید وہ اپنی تعلیم وہاں سے مکمل کر کے نہیں آ سکے, بغیر ڈگری لیے وہ واپس آئے, لیکن کرکٹ میں نام کمایا انہوں نے اس حوالے سے, اور وہاں سے ایک ویژن اور نصب العین لے کے آئے سر سید احمد خان کے تحت. جس طرح ایک دفعہ مولانا ظفر علی خان نے گجرات میں ہی ایک تقریب میں کہا تھا کہ میں اور فضل علی جب علی گڑھ میں تھے تو ہم نے سوچا تھا کہ ہم اپنے اپنے علاقے میں جا کر اسی طرح کی درسگاہیں قائم کریں گے. آج فضل علی نے تو وہ کارنامہ جو ہے وہ سر انجام دے دیا ہے, لیکن میں شاید وہ کارنامہ سر انجام نہیں دیا. تو یہ روایت در حقیقت ان کی علی گڑھ میں موجودگی کی تصدیق بھی کرتی ہے, چونکہ اور کوئی سند ہمیں اس لیے نہیں ملتی چونکہ وہاں سے وہ ڈگری لے کے نہیں آئے تھے. تو بغیر ڈگری کے آ کے انہوں نے وہ کردار ادا کیا. پھر وہ 1896 میں جب واپس آئے تو پھر انہیں تھالیہ کا سب رجسٹرار جو ہے وہ مقرر کر دیا گیا. اس کے بعد 20ویں صدی شروع ہوتی ہے تو 1902 میں وہ گجرات کے سب رجسٹرار ہو جاتے ہیں, آنرری مجسٹریٹ بن جاتے ہیں. پھر وہ جو میونسپل کمیٹی ہے, میونسپل کارپوریشن ہے, اس میونسپل کمیٹی کے بھی رکن اور پریزیڈنٹ ہو جاتے ہیں. اور پھر 1926 تک تحصیل بورڈ ہے اس کے سربراہ رہتے ہیں. 1926 کے بعد جب ہندوستان میں ریفارمز آتی ہیں کانسٹیٹیوشنل, تو اس میں جو ڈسٹرکٹ بورڈ ہے اس میں بھی پرائیویٹ صدارت جو ہے وہ دی جانے لگی. تو 1926 کے بعد یہ 1927 میں ڈسٹرکٹ بورڈ کے بھی صدر بنے جاتے. تو آپ دیکھیے کہ یہ خاندان اس لحاظ سے بھی ایک مضبوط خاندان تھا کہ اس نے سیاسی طور پر بھی استحکام حاصل کیا اور انتظامی طور پر بھی ان کی گرپ جو ہے وہ گجرات پر وہ قائم رہی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سر فضل علی خان نے اپنا مشن کمپلیٹ کر لیا اور باقی نوابزادہ خاندان وہ مشن کمپلیٹ کرنے میں ناکام دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیں عبدالسلام, مولانا ظفر علی خان کا کہا ہمارے لیے ایک سند سے کم نہیں ہے, چونکہ وہ بذات خود ایک بہت بڑے عالم, ایک بہت بڑے صحافی, ایک بہت بڑے دانشور اور ایک بہت بڑے قلمکار تھے. تو اس لیے ان کا کہا بالکل بجا طور پہ درست ہے کہ انہوں نے اپنے حصے کا کام جو ہے وہ کیا. دیکھیں انہوں نے نہ صرف تعلیمی ادارہ قائم کیا بلکہ سماج سدھار تحریک میں بھی فضل علی نے بہت کردار ادا کیا. انہوں نے جب ہندو بنیوں کے زیر اثر یہاں کا کسان اور زمیندار مالی طور پہ سخت مشکلات میں تھا تو یہاں کوآپریٹو سوسائٹی کی بنیاد رکھی تھی, کوآپریٹو بینک قائم کیا تھا, اور اس کا پہلا دفتر اجنالہ میں ہی قائم کیا تھا. اور وہ کوآپریٹو بینک کے 1909 میں صدر بھی منتخب ہو گئے, اور بعد ازاں پنجاب پروونشل کوآپریٹو سوسائٹی کے وائس پریزیڈنٹ بھی جو ہے نا وہ عہدیدار بھی وہ رہے. تو انہوں نے ہندو بنیوں کے شکنجے سے مالی طور پہ بھی یہاں کے کسان کو آزاد کرنے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کیا. تو تعلیم بنیادی طور پہ جو کرتی ہے وہ ترقی کے راہ میں آپ کو سماجی ہم آہنگی فراہم کرتی ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کہ انہوں نے نہ صرف تعلیمی میدان میں اسکول ادارے قائم کیے, اور آپ اسے صرف ایک زمیندر اسکول قائم نہ سمجھیں, زمیندر اسکول اور انٹر کالج جو ہے وہ قائم ہوتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ گجرات کے گلی محلوں میں بلکہ شہروں میں اور دیہاتوں میں اسکول قائم کرنے کی ایک تحریک بنتی ہے. تو نواب سر فضل علی زمیندر کالج کے بانی نہیں ہیں, گجرات میں تعلیمی درسگاہوں کے قیام کی تحریک کے بانی بھی ہیں. سنت بابا پریم سنگھ نے اسی تحریک کے ساتھ ساتھ جو ہے اس وقت سکھوں کے اسکول بھی یہاں پہ قائم کیے. ٹانڈا کا اسکول اس کی ایک بہت اچھی مثال ہے جو کھوڑی سے تعلق رکھتے تھے. تو تحریک وہ ہوتی ہے جو اپنے اثرات بھی چھوڑتی ہے. تو یہاں کے ارد گرد کے لوگوں پر ان کے جو اثرات تھے وہ بہت بڑے تھے. آپ دیکھیں سیاسی طور پہ وہ اتنے بااثر شخص تھے کہ اس وقت گرد و نواح کے چودھری فتح محمد کولیاں, چودھری اشرف جو ہے پاڑے والی والے, یہ دوسرے لوگ جو ممبران اسمبلی تھے, یہ ان کے ساتھ ہی پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں بھی جایا کرتے تھے. اور اس وقت نواب صاحب نے ایک فلیٹ میکلور روڈ پہ لاہور پہ کرائے پہ لے رکھا تھا, تو انہی کے ساتھ رہا کرتے تھے. تو یہ اپنے علاقائی جو چودراہٹ کا نظام ہے اس کے جو نمائندگان ہیں ان کی ذہن سازی میں بھی اپنا کردار ادا کرتے تھے. تو دیگر علاقوں میں جو تعلیمی ادارے, اسکول اور سماج سدھار کی سماجی تحریکیں پیدا ہوئی ہیں ان کو بھی ذہنی طور پہ آپ نواب سر فضل علی کی بائی پروڈکٹی کے. آپ نے کہا کہ زمیندر کالج نے اپنا مشن مکمل کیا. زمیندر کالج کے قائم کے ساتھ ایک تو اس کا سلسلہ یہ ہے کہ جب 1900 زمیندر کالج کے قیام کے بعد انہیں سر کا خطاب جو ہے وہ بھی ملتا ہے. نواب کا خطاب تو انہیں 30 کی دہائی میں ملتا ہے, 42 میں ہی انہیں سر کا خطاب ملتا ہے, اور سر کا خطاب انگریز عہد میں ایک بڑا خطاب تھا. شاید وہ ان کی انہی تعلیمی اور سماجی خدمات جو ان کی باقی سیاسی خدمات سے ان کے ساتھ ساتھ تھا, وہ اس پہ اتنے شاداں و فرحاں تھے. تو وہ اتنی جلد بازی میں اچانک اللہ کے حضور پیش ہوئے کہ شاید وہ اپنا اعزاز سر سید احمد خان کو دکھانا چاہتے تھے کہ میں نے بھی آپ کی طرح ہی اپنا کردار ادا کر دیا ہے. تو جو ہی انہیں سر کا خطاب ملتا ہے اسی سال ان کی رحلت 30 اکتوبر 1942 کو ہو جاتی ہے. لیکن جو سوال آپ کا تھا عبدالسلام, مجھے کہہ لینے دیجئے, اور گجرات کے جو نام نہاد مورخین ہیں ان سے معذرت بھی چاہوں گا اور یہ کہنے میں عار محسوس نہیں کروں گا کہ آج گجرات میں گجرات یونیورسٹی ایک بڑا تعلیمی ادارہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسی شمع کی روشنی میں ہی تلاش کیا ہوا راستہ ہے جس کو جلایا تھا نواب سر فضل علی نے. اگر اس کو کوئی زیادہ تلخ انداز میرا نہ ہو تو میں کہہ دوں کہ دراصل
یہ نواب فضل علی کے سیاسی مخالفین کا ویژن اور ان کی جو ترجیحات ہیں اس سے بڑا کام تھا ایک تعلیمی ادارے کا قیام. تو یہ جو یونیورسٹی ہے یہ بھی اگر گجرات کی سیاسی اور انتظامی تاریخ کا عمیق گہرائی کے ساتھ مطالعہ کریں تو یہ کہہ لیں کہ زمیندار کالج کے مقابل میں ایک ادارہ قائم کرنے کی کوشش سے زیادہ نہیں ہے. تو زمیندار کالج کے قیام کو مقابلے کی فضا فراہم کی گئی تھی. یہی وجہ ہے کہ جب یہ کالج قائم ہوا تو ان کے سیاسی مخالفین کو جو ہی گجرات میں اثر و رسوخ ملا تو انہوں نے پہلا کام یہ کیا کہ اسی کالج میں ایم اے بلاک بنوایا اور یہاں ایم اے کی کلاسز شروع کروائیں. در حقیقت انہوں نے نواب فضل علی کی تعلیمی خدمات کو تسلیم کیا اور پھر یہ مان لیا کہ وہ اس کے سامنے ہی ان کا پہلا سرنڈر جو تھا وہ یہیں پر وہ قیام تھا. پھر اس کے بعد انہوں نے یونیورسٹی قائم کی تو وہ چراغ سے چراغ جلنے والی بات تھی. آپ جس بات کو کریڈٹ دیں کہ نواب فضل علی کے ساتھ ان کے بیٹے نواب زادہ مہدی علی خان جو ہیں وہ گجرات میں ادبی تقریبات اور ادبی سیمینارز اور ادبی ریسرچ سینٹر کے قیام کے بھی بانی مبانی رہے. اسی کے اثر کو زائل کرنے کے لیے ہی گجرات میں ان کے سیاسی مخالفین نے ایک عالمی مشاعرہ بھی کیا تھا. ان کا ویسے شعر و ادب سے کوئی خاص تعلق تو نہیں ہے لیکن وہ مشاعرہ انہوں نے کر کے اس کو قائم و دائم کر دیا تھا. تو گجرات کی سیاسی اور سماجی تاریخ میں زمیندار کالج ایک جو ہے نا کلیدی حیثیت کا عامل ہے. وہ آج بھی کلیدی کردار کا حامل ہے اور اس کی شمع سے بہت ساری شمعیں جو ہیں وہ چلی ہیں. اسی کی روشنی سے تعلیمی سفر جو ہے گجرات کا جا رہا ہے اور اس کا ثواب بہرحال سر فضل علی کو ملتا ہے. ہاں یہ تاریخ کا ایک اور تاریخ پہلو ہے کہ ان کے جانشین اور ان کے بعد کے نوابزادگان کا جو کردار جو ہے وہ کیا رہا. تو کسی اور نشست پہ ہم نوابزادہ خاندان کی سیاسی اور سماجی خدمات کا جائزہ لے سکتے ہیں. شکریہ شیخ صاحب. شیخ صاحب نے تمام تر نوابزادہ سر فضل علی خان کے لقب لینے سے لے کر اور زمیندارہ کالج کی بنیاد رکھنے سے لے کر ان کی تمام تعلیمی تدریس کے حوالے سے جو ہے وہ آگاہ کیا. اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر لازم کیجیے. اس اگست ہم منا رہے ہیں آزادی کے 77 سال اور سیٹھیز دے رہا ہے ناقابل یقین قیمتوں پر خریداری کی آزادی. تو آج ہی اپنے قریبی سیٹھیز کے سٹور کا وزٹ کریں اور حاصل کریں 77% تک کا بڑا آزادی ڈسکاؤنٹ. سیٹھیز، a complete family store.